یوٹیوب چینل علمی اثاثہ پر آپ دوستوں کو ویلکم کرتے ہیں۔ آج کی دو اہم ترین قومی خبروں کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پہلی خبر کے مطابق عوام کو ملنے والا بجلی پر ریلیف ختم کر دیا گیا، اس کی وجہ کیا بنی؟ جبکہ دوسری خبر کے مطابق پولیس ملازمین پر بڑی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ وہ پابندی جو عائد کی گئی ہے کس معاملے پر عائد کی گئی ہے؟ ایسی کون سی وجہ بنی کہ سرکاری ملازمین بالخصوص پولیس ملازمین پر ایسی پابندی حکومت کو لگانا پڑی؟ دونوں خبروں کی مختصر تفصیل آج کی اس ویڈیو میں۔ اسٹے کنیکٹڈ ود آور یوٹیوب چینل علمی اثاثہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ السلام علیکم، امید کرتے ہیں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے اور بھرپور زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تو چلتے ہیں خبر کی تفصیل کی جانب۔ پہلی خبر کی تفصیل کے مطابق آئی ایم ایف کے دباؤ پر 14 روپے فی یونٹ ملنے والا ریلیف ختم۔ اسلام آباد کے صارفین کو بجلی بل 1 جولائی کے نرخوں کے مطابق جاری ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بجلی کے بلوں میں ریلیف حتمی انجام تک نہ پہنچ سکا۔ اسلام آباد کے صارفین 14 روپے فی یونٹ بجلی سے محروم ہو گئے۔ جو ریلیف ان کو ملنا تھا اس سے محروم کر دیا گیا۔ آئی ایم ایف کی حکومت پنجاب کی جانب سے اسلام آباد کے صارفین کے لیے 14 روپے فی یونٹ ریلیف ختم کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے صارفین کو ماہ ستمبر میں ریلیف نہیں ملے گا۔ بلنگ سافٹ ویئر میں تبدیلی کے لیے بھی احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق وفاقی علاقے کے صارفین کو ماہ ستمبر کے بجلی بل 1 جولائی کے نرخوں کے مطابق جاری ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق آئی ایس کو ابھی تک اگست میں دیے گئے ریلیف کے پیسے بھی نہیں ملے۔ جبکہ دوسری خبر کے مطابق پولیس ملازمین پر یونیفارم کے اندر سوشل میڈیا پر ویڈیوز اپلوڈ کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ پولیس یونیفارم میں سوشل میڈیا پر ویڈیوز اپلوڈ کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ یو پولیس حکام کے مطابق ٹک ٹاک، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پولیس یونیفارم میں ویڈیوز اپلوڈ کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ خلاف ورزی کرنے والے افسران اور اہلکاروں کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ وزیر اعلی ہاؤس کی ہدایت پر یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ پچھلے دنوں پولیس یونیفارم میں سوشل میڈیا پر ٹک ٹاک اور فیس بک پر کچھ ویڈیوز اپلوڈ کی گئی تھیں، جس کی وجہ سے پولیس کی جو ساکھ ہے اس پہ حرف آیا تھا اور وہ متاثر ہوئی تھی۔ اسی کو دیکھتے ہوئے حکومت نے اب پولیس یونیفارم میں سوشل میڈیا پر ویڈیوز اپلوڈ کرنے پر پابندی عائد کی ہے۔ یہ تھی آج کی دو بڑی خبریں۔ پہلی خبر کہ اسلام آباد کے صارفین، جو بجلی کے صارفین ہیں، ان کو 14 روپے پر یونٹ کے حساب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ملنے والا ریلیف ختم کر دیا گیا ہے۔ آئی ایم ایف کا دباؤ تھا اور ساتھ میں یہ جو ریلیف دیا گیا تھا اس مہینے، اس کے پیسے بھی ابھی تک آئی ایس کو اسلام آباد کی جو کمپنی ہے تقسیم کار کی بجلی کی، اس کو ابھی تک پیسے نہیں ملے ہیں۔ جبکہ دوسری خبر کے مطابق پولیس یونیفارم میں سوشل میڈیا پر ویڈیوز اپلوڈ کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو اور خبریں آپ کو پسند آئیں گی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔